लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। ये हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें हमारे साथ शेख मोहतरम फजीलतुद डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह होते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम हमारे सवालात के जवाब देते हैं। तो आज भी इंशाअल्लाह शेख मोहतरम हमारे साथ होंगे और सवालात के जवाब देंगे। तो आइए बिला ताखिर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी बिस्मिल्लाह। तो सबसे पहले गेस्ट है आज के सिस्टर, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। इसके बाद मोहम्मद उवैस को ऐड। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मेरा सवाल एक तालिबे इल्म के ताल्लुक से था। जैसे कि हमें अब आलिम से किसी सीखना है, तो हमारे यहाँ एक आलिम ने कहा है कि हम औरतों को भी पर्दे में रहकर दीन की तालीम देंगे करके। तो क्या हम वैसे मस्जिद जाकर मकतब में, जहाँ बच्चों का मकतब लगता है, वहां पर क्या हम औरतें पढ़ सकती है जाकर? बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। औरतों के लिए मर्दों से तालीम हासिल करना ये जायज़ है, लेकिन उसके लिए कुछ शर्तें हैं। पहली शर्त ये कि जैसे हमारी शरीयत में औरत की आवाज़ का पर्दा नहीं है, उस वक्त तक नहीं है जब तक उसकी आवाज़ में फितना ना हो। इसीलिए कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जहाँ पर औरतों को मर्दों से बात करने की इजाज़त दी है, वहाँ पर ये शर्त लगाई है कि उनके साथ नरमी से, लजाजत के साथ बात ना करें। तो ये शर्त इसलिए है क्योंकि औरत अगर मर्द से बात करेगी, किसी अजनबी मर्द से, तो इसके अंदर फितना में वाक़े होने का खौफ है। लिहाजा अगर इस शर्त की रियायत की जाए तो बवक्ते ज़रूरत, बवक्ते हाजत एक औरत मर्द के साथ बात कर सकती है। जाहिर है तालीम का जो अमल है वो बगैर बात किए नहीं हो सकता है, तो इस शर्त की रियायत तालीम के अंदर भी ज़रूरी है। तो अगर औरत मर्द से तालीम हासिल कर रही है, ज़रूरत है, वहाँ पर ऐसी औरतें नहीं हैं जो औरतों को तालीम दे सकें, मर्द के पास तालीम हासिल करना ये ज़रूरी हो जाता है, तो उसके लिए जायज़ है पर्दे के साथ वो करे, बक़द्रे ज़रूरत बात करे। और ये भी ध्यान रखें कि अगर औरतों का इंतज़ाम है कि औरतें तालीम दे सकती हैं, तो फिर मर्दों के पास जा करके तालीम हासिल करना जायज़ नहीं है। कई सारे उलमा ने इसके फतावा दिए हैं, क्योंकि ये बहुत मुश्किल काम है कि जब एक उस्ताद और शागिर्द बात करें तो बक़द्रे हाजत ही बात करें। ये बहुत मुश्किल काम है और कई सारी जगहों पर ये फितने देखने में आते हैं। लिहाजा ये सबसे पहली चीज ये ध्यान रखें कि हाजत हो, वहां पर ऐसी मुअल्लिमात, ऐसी औरतें मौजूद ना हो जो उन औरतों को तालीम दे सकें। दूसरी बात, अगर बवक्ते हाजत ये तालीम हासिल करनी पड़ रही है तो आवाज के सिलसिले में हमारी शरीयत की जो तालीमात हैं उन तालीमात को ध्यान में रखा जाए। बाकी पर्दे का जो मसला है वो तो चाहे तालीम हासिल करने की बात हो या तालीम हासिल करने के बाहर की बात हो, पर्दा तो करना ही है औरत को। तो लिहाजा खुलासा ये कि अगर जरूरत है तो हासिल कर सकती है, शरीयत के जो क़ुयूद हैं उनकी रियायत करते हुए। जी बारकल्लाहु फीकुम, बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट मोहम्मद उवैस, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। शायद भाई रिमूव हो गए हैं, तो मैं अब्दुल सलाम को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी शेख, मेरा सवाल आज ये था कि जैसे वाक़ियतन जो भाई विरासत में अपनी बहनों को हिस्सा देना चाहते हैं, तो होता यह है कि बहनों को जब कहा जाता है कि आप अपना हिस्सा ले लो, मतलब जैसे कि लिखित में, जैसा रजिस्ट्री वगैरह जो भी उनका हिस्सा होता है, तो वो कहकर टाल देती हैं कि नहीं हमें नहीं चाहिए,
आप हम लोग को बस ऐसे जैसे ईद त्योहार जो भी पड़ता है आप हमें देखते रहिए, पूछते रहिए, हमें इतना ही काफी है। तो उनको कैसे समझाए कि भाई ये आपका हक है और आप ये ले लो, आप मतलब इस पे क्या कहना चाहेंगे? मैं इसमें आपसे सवाल पूछना चाहूंगा कि आप बताइए, आप का दिमाग क्या कह रहा है, वो बहनें क्यों इनकार करती हैं लेने से? आपको क्या समझ में आ रहा है, क्यों इनकार करती हैं? क्या उनको दौलत मुआशरे नहीं चाहिए इसलिए? बिल्कुल चाहिए। मुआशरे में शेख अक्सर पाया जाता है कि जो लोग बहनों को हिस्सा दे देते हैं तो वो बहनों को छोड़ देते हैं, पूछते ही नहीं है। तो शायद इसी खौफ हाँ के वजह से बहनें जो है विरासत लेने से इनकार करती हैं। हाँ, बिल्कुल आपने अपने सवाल का जवाब खुद ही दे दिया। देखिए, अगर कोई वारिस अपनी मर्जी से अपने हिस्से की विरासत ना ले, बकिया दूसरे दीगर वारसा को दे दे और वो तनाजुल कर ले कि नहीं मुझे नहीं चाहिए, आप लोग ले लीजिए, अपनी मर्जी से अगर कोई दे रहा है ऐसा तो दे सकता है, ये जायज है। लेकिन आपने एक बहुत अहम बात बताई कि बहनें ऐसा खौफ से करती हैं, बहनें ऐसा खौफ से करती हैं, खौफ इस बात का कि अगर मैंने हिस्सा ले लिया तो ये भाई हमसे रिश्ता नाता तोड़ देगा, ये सिला रहमी भी नहीं करेगा, हमसे मिलना जुलना छोड़ देगा, हमसे नाराज हो जाएगा। ये सारा खौफ होता है बहनों को, जिसकी वजह से बहनें कहती हैं कि नहीं हमको हिस्सा मत दीजिए। और आपने अपने सवाल ही में कहा कि बहनें कहती हैं कि हमको त्योहार वगैरह पे हमारे पास आते रहिए, पूछते रहिए, ये हमारे लिए काफी है। अब बहनों का ये कहना कि हमसे त्योहार पर मिलते रहिए, हमसे को पूछते रहिए, यही इस बात की दलील है कि बहनें रजामंद नहीं होती हैं। बहनों को खौफ होता है कि अगर हमने अपना हक ले लिया, अपना हिस्सा ले लिया, तो ये भाई हमको छोड़ देगा। इस वजह से वो कहती हैं कि हमें हिस्सा नहीं चाहिए। और अगर बगैर रजामंदी के कोई बहन कह रही है कि मुझे अपना हिस्सा नहीं चाहिए, तो फिर उसका हिस्सा लेना जायज नहीं है। भाइयों को चाहिए कि उसे समझाएं और उसे कहें कि नहीं आपको अपना हिस्सा लेना ही होगा, और बाकी जहां तक हमारे रिश्ते की बात है, ताल्लुकात की बात है, सिला रहमी की बात है, आपके हुकूक की बात है, वो सब हम अदा करेंगे। तो ये यकीन आपको बहनों को दिलवाना होगा। जब ये यकीन आप दिलाएंगे तो फिर बहनें हिस्सा लेंगी। बहरहाल अगर बहन अपनी रजामंदी से नहीं दे रही है तो ये लेना जायज नहीं है। और हमारे मुआशरे में जो सूरत हाल है वो यही है कि बहनें खौफ की वजह से नहीं लेती हैं, और अगर खौफ उसमें दाखिल हो गया तो खौफ और रजामंदी दोनों एक साथ जमा नहीं हो सकती। तो गोया कि वो खौफ से नहीं ले रही है, तो लिहाजा भाइयों के लिए यहां पर जायज नहीं होगा कि बहनों का हिस्सा ले लें। जी शेख, जी शेख, एक छोटा सवाल और था। जी मैंने शेख को व्हाट्सअप भी किया था, शेख अरशद को, उन्होंने जवाब दिया था, लेकिन फिर आपकी जुबानी सुनना चाहता हूँ कि जैसे एक शख्स है वकील, तो वो मुल्क में रहते हैं, तो उन्होंने बाकायदा इजाज़त दे दिया था, मतलब लड़के और लड़की को दोनों को इजाज़त दे दिया था। तो लड़के ने यहाँ 2 गवाह रख कर के और बाकायदा महर और लड़की की इजाज़त 2 गवाहों के सामने ऐसा किया है, तो ये निकाह माना जाएगा सर? वीडियो कॉल में वो जुड़ा हुआ था वकील, वली का मसला है शेख। वली ने इजाजत दे दिया था निकाह के लिए, लड़का लड़की एक ही शहर में थे, वली किसी और शहर में था। तो उन्होंने इजाजत दे दिया था निकाह के लिए, यहाँ लड़का लड़की ने जो है एक गवाह को रख करके निकाह कर लिया था। तो क्या ये दुरुस्त होगा क्या, भाई पूछ रहे हैं? हाँ, अगर देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है, ला निकाह इल्ला बेवलियन, वली के इजाजत, वली के बगैर निकाह नहीं होगा। बाद दूसरी हदीसों में है कि वली की इजाजत के बगैर निकाह नहीं होगा। तो अगर वली इजाजत दे दे तो ये निकाह सही होगा। और खास तौर से आपने कहा कि वली वीडियो कॉल के जरिए से जुड़ा हुआ था, तो जब वो जुड़ा हुआ था तो निकाह उसी ने करवाया। और अगर वली इजाजत दे रहा है तो किसी को वकील बनाएगा अपनी जगह पर। जैसे वली मान लीजिए यहाँ पर नहीं है, किसी और मुल्क में रहता है, तो यहाँ पर अपना वकील किसी को बनाए, बगैर उसके वकील के निकाह नहीं होगा। अब वो यहाँ पर मौजूद नहीं है, या तो वीडियो कॉल के जरिए अगर वो जुड़ रहा है तब तो कोई बात नहीं है, किसी को वकील बनाने की जरूरत नहीं है। और अगर वो जुड़ नहीं रहा है तो यहाँ पर अपना किसी को वकील बना दे, जो वो काम करे जो वली का काम है। जो वली का काम होता है उसका वकील करेगा। तो इस तरह से शादी हो जाएगी इंशाल्लाह, इसमें कोई इश्काल नहीं है। जी, तो शेख असल में वली जो
جی ولی جو ہے یہ نیپال کے رہنے والے ہیں، اور یہ جو مہاراشٹر کی بات ہے، یہ مہاراشٹر میں یہ رہنے والے ہیں لڑکا اور لڑکی. تو وہ اصل میں ویڈیو کال ہو نہیں پائی، لیکن باقاعدہ مطلب اجازت اور جیسا آڈیو اس کا ریکارڈ کر کے گواہوں کو سنایا گیا. جائز ہے، شادی جائز ہے. ظاہر ہے کسی نے نکاح پڑھایا ہوگا، نکاح جی خواہ جی کوئی ہوگا. جو نکاح جی خواہ جی ہے وہی اصل وکیل ہوتا ہے. جو نکاح جی خواہ ہے جب اس کو اجازت مل گئی نکاح پڑھانے کی تو ولی کا وہی وکیل ہوتا ہے. جی جی ٹھیک ہے. جی شیخ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. میں ام احمد کو ایڈ کر رہا ہوں. آپ اپنا سوال کریں سر. جی السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال یہ ہے کہ میری والدہ ہیں، ان کے سگے ماموں ہیں، تو کیا میرا ان سے پردہ ہوگا یا نہیں؟ والدہ کے سگے ماموں نہیں، آپ کا جی ان سے پردہ نہیں ہے. جی آپ کے صحیح. لیے ہاں محارم میں سے ہیں. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم. میں اگلے گیسٹ سسٹر ہینا کو ایڈ کر رہا ہوں. آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام مجھے ورحمۃ اللہ شیخ سے وبرکاتہ. پوچھنا تھا کہ میری ایک غلطی ہوتی ہے، یا آپ سمجھیں عادت ہے، کہ جب کوئی مجھے کوئی بات بولتا ہے تو میں اس کو اسی وقت نہ نہیں بول پاتی، یا گھر آ کے مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ اس نے مجھے بیوقوف بنایا ہے اور کمٹمنٹ ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد سمجھ میں آتا ہے کہ یار یہ میرا استعمال کر رہا ہے. تو اب ایسی صورت، جیسے میں آپ کو اگر آپ کو وضاحت چاہیے تو میں تھوڑا سا واضح کر دوں اس کو. جی بولیے. جی ہاں. مطلب تھوڑا سا اب بتا جیسے دیجیے. میں جی مختصر ہی بتا رہی ہوں. جیسے میں اب ٹیوشنس پڑھاتی ہوں، تو مجھے اگر کسی نے 1 مہینے کے لیے ہائر کیا ہے اور میں نے ان کو وہ پورا وقت دیا ہے، اب وہ اس وقت میں وہ خود موجود نہیں ہے. میں تو ہوں موجود، میں ان کو پڑھانے کے لیے تیار ہوں، لیکن وہ لوگ موجود نہیں ہیں، اور وہ مجھے کہتے ہیں کہ اب آپ 1 مہینے بعد جو کلاسز رہی ہیں وہ آپ ہمیں پورا کر کے دیں گی. تو کیا میں اس کے لیے ذمہ دار ہوں کہ مجھے کرنا چاہیے یہ؟ اور اگر یہ میں میری آخری گنجائش جملہ میں آخری جملہ سمجھ بن میں جا نہیں گیا. آیا. جیسے آپ کو 1 مہینے کے لیے انہوں نے ہائر کیا، پھر کیا بولتے ہیں؟ جیسے شیخ 15 دن پڑھائی ہوئی، 15 دن پڑھائی نہیں ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ جی یہ جو 15 دن پڑھائی نہیں ہوئی ہے، حالانکہ وہ ہاں خود غائب تھے، ٹیچر تو تھی، ہاں ہاں اسٹوڈنٹ غائب تھے، تو انہوں نے کہا کہ ہاں اگلے 15 دن آپ پڑھا کر کے دے دیجیے ہمیں. ہاں. اب جی اس میں یہ ہے کہ میرے پاس اب اگلے مہینے دوسرے بچے آ گئے ہیں اور مجھے ان کو پڑھانا ہے، تو وہ وقت جی موجود نہیں ہے. میں نے اس وقت تو بول دیا تھا، لیکن میں ہر دفعہ اسی طرح پھنس جاتی ہوں اور لوگ میرا اسی طرح استعمال کرتے ہیں. مجھے بعد میں سمجھ میں آتا ہے کہ یہ غلطی ہے. اب میں کیا ہر دفعہ ایسے ہی کرتی رہوں، اس کو بھگتتی رہوں، یا میرے لیے کوئی گنجائش ہے؟ میں کیا کروں، مجھے سمجھ نہیں آتا. دیکھیے، جی 2 باتیں ہیں آپ کے سوال میں. ایک پہلی بات جو زیادہ اہم ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کسی کو 1 مہینے کے لیے ہائر کرتے ہیں، اس کو اجارہ بولتے ہیں ہماری شریعت میں، مطلب اجرت پر جی رکھنا کسی کو. آپ جب کسی کو اجرت پر رکھتے ہیں تو اجرت کی 2 قسمیں ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے جو ہے اجارہ خاصہ، اور ایک ہوتا ہے اجارہ مشترکہ. تو اجارہ خاصہ کا مطلب آپ نے کسی آدمی کو 1 مہینے کے لیے کسی کام کے لیے اجرت پر رکھا. اب 1 مہینے کے لیے جب آپ نے اس کو اجرت پر رکھ لیا اور اس آدمی نے اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دیا کہ آپ کا یہ کام میں کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ نے اپنی غلطی سے، اپنی سستی سے، اپنی غفلت سے، اپنی کسی مجبوری کی وجہ سے اس مزدور سے، اس اجیر سے آپ نے کام نہیں لیا، اس نے تمکین کر دیا. فقہا کی زبان میں ایک قاعدہ ہے کہ الاجرت تستحق بالتمکین. آپ نے جس مزدور کو کام پر رکھا ہے، جب اس مزدور نے اپنے آپ کو آپ کے حوالے کر دیا، اب وہ اجرت کا مستحق ٹھہرے گا، آپ چاہے اسے کام لیں یا نہ لیں. آپ نے مزدور کسی کو بلایا، صبح سے شام تک کے لیے اس کو مزدوری پر رکھا، وہ آیا صبح سے شام تک آپ کے گھر پہ بیٹھا ہوا ہے، یا ایسی جگہ پر ہے جہاں آپ اس سے کام لے سکتے ہیں، اس نے اپنے آپ کو آپ کے حوالے کیا. اب چاہے آپ پورا دن اس سے کام نہ لیں، آپ کو مزدوری دینی ہے، کیونکہ یہ اجارہ خاصہ کے اندر قاعدہ ہے
کہ الاجرۃ تستحق بالتمکین. تو اگر کسی نے آپ کو 1 مہینہ پڑھانے کے لیے رکھا, آپ پڑھانے کے لیے تیار بھی ہیں, آپ نے اپنے آپ کو فارغ کیا ہوا ہے اس ٹائم, اب وہ اپنی مجبوری کی وجہ سے یا کسی وجہ سے, اپنی کمزوری کی وجہ سے وہ پڑھنے نہیں آ رہا ہے, وہ چاہے پڑھنے آئے یا نہ آئے, آپ کی جو اجرت ہے آپ کی اجرت ثابت ہو گئی, اسے اجرت دینا ہی ہوگا. تو یہ تو اہم مسئلہ ہے آپ کے سوال میں کہ وہ جو اس نے ناغہ کیا ہے 15 دن تک, وہ اپنی کمزوری سے کیا ہے, آپ کی طرف سے نہیں ہے, لہٰذا آپ کو پورے مہینے کی اجرت ملنی چاہیے. اب سوال یہ ہے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ میں شرما شرمی میں نہ بول دیتی ہوں کہ کوئی بات نہیں ہے, جیسے آپ نے بول دیا ٹھیک ہے میں اس کا بدلہ بعد میں 15 دن اور پڑھا دوں گی. جب آپ نے یہ وعدہ کر لیا تو پھر آپ کو یہ وعدہ پورا کرنا چاہیے. آپ کو اگر بعد میں لگتا ہے کہ میں نے غلط فیصلہ لے لیا, میرا جو حق ہے مجھے اسے تنازل نہیں کرنا چاہیے تھا, تو آپ اگلی بار اس بارے میں ہوشیار رہیے. بھائی ایک بار ٹھیک ہے, ایک بار آپ سے غلطی ہو گئی, آپ آگے ہوشیار رہیے. جب آگے یہ مسئلہ آئے تو آپ کسی عالم سے پوچھئے, وہ جو آدمی جس نے ہائر کیا ہے اس کو بتائیے کہ بھائی آپ نے مجھے ہائر کیا تھا, میں نے آپ کو اپنے آپ کو فارغ کر کے رکھا تھا پڑھانے کے لیے, اب آپ پڑھنے نہیں آئے, آپ کی کمزوری ہے, آپ کو جو ہے اجرت دینی ہوگی یا فیس دینی ہوگی جو 1 مہینے کی. اچھا یہ اجرت کی بات نہیں ہے, یہ بات یہ ہے کہ میں ہر دفعہ یہی غلطی کرتی ہوں اور مجھے بھگتنا پڑتا ہے, لوگ تو میرے ساتھ ہاں یہی یہ بھی کرتے ہیں انسان دیکھیے استعمال. جو غلط, اب میں اس کو تھک گئی ہوں. استعمال نہیں کہتے ہیں, سنیے اس کو استعمال نہیں کہتے ہیں. جیسے آپ اس کو بتائیے تو کہ شریعت کا یہ حکم ہے, میری جو اجرت ہے, میری جو وہ مزدوری غیر ہے, جو مسلم ہے. فیس ہے, غیر مسلم ہے, پھر بھی آپ اس سے شروع میں ہی اتفاق کیجئے, ایک ایگریمنٹ کیجئے کہ میں آپ کو 1 مہینے تک پڑھاؤں گی, اگر درمیان میں آپ غیر حاضر یہ ہوئے تو ہو میری گیا ذمہ داری ایگریمنٹ نہیں ہے. جی مولانا صاحب, یہ ایگریمنٹ ہے ہمارے بیچ میں کہ 1 مہینے کے لیے میں آپ کو رکھ رہی ہوں, اس کے بعد پھر آپ اپنے راستے میں اپنے راستے. اور لیکن اب وہ بعد میں اگر درمیان میں آپ غائب ہوئے, اگر درمیان میں آپ غائب ہو گئے تو بھی آپ کو فیس دینی ہوگی. جی نہیں یہ بات نہیں ہوئی تھی کیونکہ ایسی کوئی سچویشن ہی نہیں تھی. اب یہ خام خواہ میرے اوپر ایک چیز ذمہ داری آ گئی. میں نے ان کو بولا کہ یہ میں فیور کر رہی ہوں آپ کو, ایکسٹرا دن جو دے رہی ہوں یہ فیور ہے, اگر آپ میرا ہوا تو مطلب اگر نہ دے پاؤں تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کا منہ بن جائے, مطلب آپ برا مانیں. اب میری بات یہ ہے کہ میں ایک دم صحیح طریقے سے بات کر دیتی ہوں تو لوگ اس کو بہن بدتمیزی سمجھتے ہیں. دیکھیے بہن, مجھے اب کچھ یہ سمجھ نہیں آپ, آتا میں کیا کروں. اس میں سمجھنے والی ایسی کوئی بڑی بات ہی نہیں ہے جو آپ کو سمجھنا ہے. آپ سے ایک بار غلطی ہو گئی, آئندہ مت کیجیے وہ غلطی. ہر مہینے تو یہ ایک غلطی نہیں بار ہوگی نا. نہیں ہے مولانا صاحب, میں یہی تو بتا رہی ہوں, یہ آپ میری عادت ہے, اب میں اس تو کو عادت بھگتوں ہے تو پوری پھر زندگی. جھیلیے, عادت ہے تو پھر اس کو جھیلیے. اچھا اب آپ کو جھیلنا چھوڑنا پڑے پڑے گا. گا نا, عادت ہے تو ہم ایسا تھوڑی ہے کہ ہاں ہم کوئی وظیفہ بتا دیں گے آپ کی عادت چینج ہو جائے گی. نہیں, ایسے نہیں ایک ہوتا. عادت ہے ایسا تو جھیلیے انسان اس جو کو. بار بار یہ غلطی کرتا ہے, شریعت میں اس کے لیے کوئی گنجائش ہے یا نہیں ہے, میں یہ کیا پوچھنا چاہ رہی ہوں. شریعت آپ کو یہ نہیں کہتی ہے کہ اگر آپ نے اپنی مزدوری نہیں لیا یا آپ نے غلطی کر دیا تو آپ پر گناہ ہے. آپ پر کوئی گناہ نہیں ہے, وہ آپ کا حق تھا, آپ نے اپنی مرضی سے چھوڑ دیا, بعد میں آپ کو پچھتاوا ہو رہا ہے, آگے وہ غلطی مت کیجیے. تو مطلب شریعت کی میں جانب سے گنہگار کوئی ہوں گی گناہ اگر نہیں. میں نے نہیں اگر میں نے نہیں دیا تو میں گنہگار ہوں گی, صرف مجھے یہ پوچھنا تھا. نہیں گنہگار ہوں گی, لیکن آپ یہ بہت بات کلیئر شکریہ, کر بہت دیجئے, شکریہ. سامنے والوں کے سامنے یہ بات کلیئر کر دیجئے کہ اگر آپ غائب ہوئے تو میں آگے نہیں پڑھاؤں گی. جی وہ تو میں ٹھیک نے ہے, بتا دیا ان کو کہ یہ میرے لیے بہت جی مشکل ہو جاتا ہے, میں بتا جی چکی. شکریہ, ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. اور فہیم, میں آپ کو ایڈ کروں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں شیخ, میرا سوال تھا نماز کے فرض نماز کے بعد ہم کچھ ذکر کرتے ہیں, تو اس میں بعض یہ جماعت کے لوگ زبردستی آ کے سلام کرتے, خیر خیریت پوچھتے, تو کیا ہم ذکر چھوڑ کے سلام دعا کریں یا پھر ذکر کرنے کے بعد ہی بات کریں ان لوگ سے؟ دیکھیے, ایک عبادت ایسی ہوتی ہے جو موسع ہوتی ہے, ایک عبادت ایسی ہوتی ہے جو مضیق ہوتی ہے. موسع مضیق کا کیا مطلب ہے؟ مضیق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس عبادت کا, فرض کیجئے اس عبادت کا 5 منٹ ٹائم ہے, 5 منٹ کے بعد وہ عبادت نہیں کر سکتے, وہ یا اس عبادت کا ٹائم یہ ہے کہ آپ کو فوراً کرنا ہے, بعد میں آپ نہیں کر سکتے. یہ مضیق کا مطلب ہے.
मुअस्सा का मतलब ये है कि जरूरी नहीं है कि इसी मिनट उस इबादत को कर लें, आधा मिनट 1 मिनट बाद करेंगे तब भी चलेगा, ये मुअस्सा है। नमाज के बाद के जो अज़कार हैं इनका वक्त मुअस्सा है। ऐसा नहीं है कि अगर आपने दरमियान में 1 मिनट का गैप कर दिया तो जिक्र नहीं कर सकते। और जो सलाम का जवाब देना है ये भी इबादत है, ये मुदय्यक है। जब सामने वाले ने सलाम किया उसी वक्त आपको जवाब देना है। अब 2 इबादतें जमा हो गई हैं। ऐसी सूरत में जो मुदय्यक इबादत है उसको आप पहले कीजिए और जो मुअस्सा इबादत है उसको आप बाद में कर सकते हैं। अब आप जिक्र अज़कार कर रहे थे, दरमियान में आके किसी ने सलाम किया, आप उसका जवाब दे दीजिए, फिर उसके बाद वहीं से कंटिन्यू कीजिए। जी ठीक है। इसी तरह नमाज में बाज़ लोग, लेकिन अभी देखिए ये जवाब तो आपके लिए हो गया, लेकिन वो लोग जो आके सलाम करते हैं उनके लिए भी जवाब होना चाहिए। उनके लिए जवाब ये है कि मेरे भाई थोड़ा सा सब्र करके रखिए, नमाज के बाद आकर के क्यों डिस्टर्ब कर रहे हैं। एक आदमी जिक्र अज़कार में लगा हुआ है, 2 मिनट सब्र कर लीजिए, 2 मिनट बाद सलाम कीजिएगा। सलाम कहीं भागा तो नहीं जा रहा है, तो उसको वो एक इबादत कर रहा है, यकसोई के साथ उसको जिक्र अज़कार कर लेने दीजिए, फारिग हो जाएगा, उसके बाद सलाम कीजिएगा। जी सही है जी भाई। इसी तरह नमाज में अब बाज़ लोग सामने सफ में हैं और नमाज पढ़ते हुए पलट के टेका लगा के बैठ जाते हैं दीवार को किबले की तरफ, और हम अभी हमारी रकात कंप्लीट कर रहे हैं, तो क्या इसमें कोई फर्क पड़ेगा नमाज में, जैसे कि उसको सजदा तो नहीं कर रहे हैं? अच्छा, आपके सामने बाज लोग बैठ जाते हैं। जी हाँ, अभी हमारी नमाज कंप्लीट नहीं हुई और उनकी नमाज कंप्लीट हो। आपके सामने हैं वो, यानी किबला की तरफ हैं, आपके किबला की तरफ हैं वो, दीवार पर टेक लगा के बैठ जाते हैं। कितनी दूरी पर हैं आपसे वो? जब पहली सफ मुझसे एक सफ आगे। मतलब आप जहां पे सजदा कर रहे हैं क्या उसके आगे हैं या आपकी सजदा की जगह के अंदर हैं? नहीं, दूसरी मेरी सजदे के, मेरी सफ के आगे, वो पहली सफ में है और मैं दूसरी सफ में। बैठ सकते हैं, बिल्कुल बैठ सकते हैं, उनको इस बात का हक है अगर वो बैठना चाहते हैं तो। आपके लिए उतनी जगह मखसूस है जहां तक आप सजदा करते हैं, उतनी जगह आपकी है, उतनी जगह में कोई नहीं आ सकता। उसके आगे कोई अगर बैठना चाहता है, गुजरना चाहता है तो बैठ सकता है, गुजर सकता है, क्योंकि वो जगह आपकी नहीं है। अच्छा, इसी तरह किबले की तरफ पैर कर कर बैठना कैसा है? जायज है, इसके लिए कोई ममानियत की कोई दलील नहीं है, जायज है बैठना। ठीक है शेख, बहुत शुक्रिया। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया भाई, जज़ाकल्लाहु खैरन। और दुवैस जल्दी से अपना सवाल कर लो भाई। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख सवाल थोड़ा लंबा है, ये कर्ज के मुतालिक है, एक मतलब पूरा सिनारियो का। तो इसमें तो हुआ कि 2 शख्स के बीच में मुआहिदा हुआ था। आवाज आपकी क्लियर नहीं है भाई। आवाज आपकी कट रही है। आ रही आवाज? हाँ बोलिए। जी मेरा सवाल लंबा है, नहीं आ रही है भाई, आवाज नहीं आ रही है वैसे आपकी। उसमें 2 शख्स के बीच में मुआहिदा, आवाज नहीं आ रही है, आवाज कट जा रही है बीच बीच में। जी शेख, अब आ रही आवाज? बोलिए। शेख जी सवाल मेरा ये है कि एक 2 शख्स के बीच में मुआहिदा हुआ था उनके बीच में मुआहिदा हुआ था कि एक शख्स ने पैसे लिए थे किसी दूसरे शख्स से, तो वो 6 महीने के बीच के लिए उनका मुआहिदा हुआ था। तो जिस 2 शख्स ने मुआहिदा करवाया तो बीच में वो शख्स जो है 7 महीने बाद, 7 या 8 महीने बाद उसका इंतकाल हो गया। अब फिर जिस शख्स ने पैसे दिया, नहीं आ रही है भाई आवाज, उनके इंतकाल के बाद उनके बीच में ऐसा हुआ कि जिनके पैसे समझ में नहीं आ रहा है भाई सवाल, आपकी आवाज की वजह से। थोड़ा सा नेटवर्क में आ जाइए आप। शेख अब आवाज आ रही? आवाज आ रही है लेकिन कट के आ रही है, इसलिए आ रही है तो समझ में नहीं आ रही। अब आ रही है आवाज? हाँ, सवाल समझ में नहीं आ रहा है जी। अब आ रही आवाज? अब आ रही आवाज? तो 2 लोगों ने जो कर्जा लिया था 6 महीने के मुआहदे पे, तो एक शख्स का जो इंतकाल हुआ वो किसका हुआ, कर्ज देने वाले का या लेने वाले का? नहीं, जो उनके बीच का मीडिएटर था जिसने मुआहिदा करवाया था। हाँ, क्या हाँ। वो किस बात की जिम्मेदारी उसने लिया था, दरमियान में जो था उसने किस बात की जिम्मेदारी लिया था? उसने जिम्मेदारी इस बात की ली थी कि 6 महीने बाद मैं इसको तुम्हारे मामले को सेटल करवा दूंगा, यानी कि ये शख्स तुम्हारा कर्ज वापस कर देगा। देखिए, अच्छा हाँ, आप बात कंप्लीट अब उनके फिर।
ہاں جی، پھر ان کے بیچ میں پھر وہ ان کا 7-8 مہینے بعد انتقال ہو گیا، تو پھر جو وہ 2 شخص بچے تو ان کے بیچ میں آپس میں لڑائی ہو گئی اس معاملے کو لے کر کے کہ اس نے منع کر دیا قرض دینے کے لیے. پھر جب لڑائی ہو گئی تو جس کے اوپر قرض تھا تو قرض والے شخص نے اس کو پیٹ دیا. پیٹنے کے بعد ہوا یہ کہ ان کے بیچ میں پولیس کیس ہو گیا. تو یہ پھر کافی لمبی بات ہوئی، لیکن اب وہ جس کے اوپر قرض تھا وہ صاف منع کر رہا ہے کہ میں پیسے نہیں دوں گا، اور وہ قسم بھی کھا رہا ہے اپنے بچوں کی کہ میں نے اس سے پیسے نہیں لیے تھے. تو اب اس میں جو شخص مرے ہیں تو کیا ان کے اوپر کوئی گناہ ہے، یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں. دیکھیے کئی باتیں آ گئی اس سوال میں. شیخ میں تھوڑا سا سوال ان کا واضح کر دوں عام لوگوں کے لیے. ایک آدمی ہے دوسرے آدمی سے قرض لے رہا ہے، درمیان میں ایک تیسرا آدمی آ رہا ہے. درمیان میں جو تیسرا آدمی آ رہا ہے وہ ضامن بن رہا ہے جی، وہ میڈیٹر کہہ رہے ہیں، وہ ضامن ہے. درمیان میں جو تیسرا شخص ہے وہ ضامن ہے. جب کوئی آدمی قرض کی ضمانت لیتا ہے تو اس ضمانت کی 2 قسمیں ہوتی ہیں. ایک ضمانت تو یہ ہوتی ہے کہ آپ اسے قرض دے دیجئے، میں ذمہ داری لیتا ہوں کہ اس شخص کو میں آپ کے سامنے لاؤں گا، یہ شخص کہیں جائے گا نہیں بھاگ کے، میری ذمہ داری ہے کہ یہ کہیں بھاگ کے جائے گا نہیں، میں اس کو آپ کے سامنے لاؤں گا، پھر آپ اس سے اپنا قرض واپس لے لیجئے گا. ایک ذمہ دار ضمانت یہ ہوتی ہے. دوسری ضمانت کی قسم یہ ہے کہ وہ یہ ذمہ داری لے کہ اگر اس آدمی نے آپ کا قرض واپس نہیں کیا تو میں واپس کروں گا. آپ قرض دے دیجئے، اگر اس نے نہیں واپس کیا تو میں واپس کروں گا. یہ 2 طرح کی ضمانت ہوتی ہے. اگر اس نے یہ ضمانت لیا ہے کہ اگر اس نے قرض واپس نہیں کیا تو میں دوں گا، ایسی صورت میں اب اگر وہ قرض واپس نہیں دے رہا ہے تو اس درمیان والے تیسرے آدمی کو دینا پڑے گا، کیونکہ اس نے اسی بات کی ضمانت لیا تھا. اگر اتفاق سے اس کی موت ہو جاتی ہے اس تیسرے آدمی کی تو اس کے طریقہ سے دیا جائے گا، وہ قرض جو ہے اس کے طریقہ سے ادا کیا جائے گا، کیونکہ اس نے مال ادا کرنے کی ضمانت لی تھی. اب قرض لینے والا ادا نہیں کر رہا ہے، تو چونکہ اس نے مال کی ضمانت لی تھی کہ میں دوں گا اگر وہ نہیں دے گا تو لہٰذا اس کے طریقہ سے لیا جائے گا. اور اگر اس نے ضمانت یہ نہیں لیا ہے کہ میں مال دوں گا اگر یہ قرض واپس نہیں کیا تو میں واپس کروں گا، اگر یہ ضمانت نہیں لیا ہے بلکہ ضمانت اس بات کی لیا ہے کہ یہ آدمی کہیں بھاگے گا نہیں، میں اس کو آپ کے سامنے لاؤں گا اور آپ اس سے قرض وصول کیجئے گا، اگر اس بات کی ضمانت لیا ہے اور انتقال کر جاتا ہے وہ درمیان والا آدمی جس نے ضمانت لیا ہے، ایسی صورت میں اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ بھائی جب وہ انتقال کر گیا وہ کہاں سے لائے گا؟ وہ آدمی اس کی زندگی کے ساتھ ہی وہ تمام ذمہ داریاں ختم ہو گئی تو اس کے اوپر کچھ بھی واجب نہیں ہوگا. تو یہ تو جواب ہوا اس بات کا کہ وہ جو درمیان میں آدمی تھا کیا وہ گنہگار ہوگا کہ نہیں ہوگا. یہاں پر گنہگار ہوگا کہ نہیں اس سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ کیا اس آدمی کے طریقہ سے وہ قرض ادا کیا جائے گا کہ نہیں. اگر اس نے قرض ادا کرنے کی ذمہ داری لی تھی تو ادا کیا جائے گا، اور اگر اس نے حاضر کرنے کی ذمہ داری لی تھی تو قرض ادا نہیں کیا جائے گا اس کے طریقہ سے. اب دوسرا بڑا سوال یہاں پر یہ ہے، کہہ رہے ہیں قرض لینے والا انکار کر رہا ہے. درمیان میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ اپنے بچوں کی قسم کھا رہا ہے. بھائی بچوں کی قسم کھانا یہ شرک ہے. قسم اللہ کی کھائی جاتی ہے، اللہ کے اسما کی، اللہ تعالیٰ کے صفات کی. بچوں کی قسم کھا رہا ہے، اگر مخلوق کی قسم کوئی کھا رہا ہے تو یہ شرک ہے. تو اس کو دھیان رکھیں، مجھے نہیں معلوم جی. شیخ میں ایک بات اور ایڈ کر دوں، جس شخص نے قرض لیا تھا وہ نمازی تو خیر وہ بالکل نہیں ہے، بس وہ عید کی نماز پڑھتا ہے، بس نہ جمعے کے دن آتا ہے، وہ اس کا بالکل تعلق نہیں. اس سوال میں اس بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ وہ نماز پڑھتا ہے کہ نہیں. اگر آپ یہ بات نہیں بھی بتاتے تو جواب پھر بھی وہی ہوتا، سیم. جی بہرحال جو آدمی قسم کھا رہا اپنے بچوں کی قسم کھانا یہ شرک ہے. دوسری بات یہ کہ جو آدمی قرض لینے والا تھا اب وہ منع کر رہا ہے کہ میں نے قرض نہیں لیا ہے. ایسی صورت میں جو قرض دینے والا ہے اس کو یہ ثابت کرنا پڑے گا دلیل کے ساتھ، ثبوت کے ساتھ کہ تم نے قرض لیا ہے مجھ سے. اگر اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے تو اسے قانونی طور سے، دنیاوی قانونی اعتبار سے اسے کوئی پیسہ نہیں ملے گا. کیونکہ اللہ رب العالمین نے تم کو کہا ہے کہ جب قرض دو کسی کو تو لکھا پڑھی کر لو تاکہ بعد میں ثبوت رہے. آپ نے وہ کام نہیں کیا ہے
لہٰذا جب آپ ثابت نہیں کر پائیں گے قاضی کے سامنے تو آپ کو قرض واپس نہیں ملے گا، کیونکہ کیا ثبوت ہے کہ آپ نے دیا ہے؟ آپ کی زبان تو ثبوت نہیں ہے نا، آپ چاہے جتنے حاجی نمازی ہوں، آپ کی زبان تو ثبوت نہیں ہے، تو آپ ثابت کیجئے کہ آپ نے قرض دیا ہے۔ اگر آپ ثابت نہیں کر پا رہے تو آپ کو قرض نہیں ملے گا واپس۔ اب سوال ہے کہ جو آدمی قرض لیا ہے، ارے بھائی پوری بات سنیے، درمیان میں مت بولیے پلیز۔ جی، جو آدمی قرض لے کر قرض دے دیا ہے اور اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، سامنے والا انکار کر رہا ہے، تو یہاں پر قضاءً اسلامی قضا یہ کہتا ہے کہ آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے تو آپ کو قرض واپس نہیں ملے گا۔ ہم اس کے سامنے والے پر دباؤ نہیں ڈال سکتے کہ تم واپس دو، کیونکہ آپ کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ اب یہ تو مسئلہ ہوا اس کا جس نے قرض دیا ہے۔ جس نے قرض لیا ہے چاہے کوئی ثبوت ہو یا نہ ہو، لیکن لینے والے کو تو پتا ہوتا ہے نا کہ میں نے لیا ہے۔ اگر دنیا میں آپ ثبوت نہ ہونے کی بنا پر دنیا میں تو آپ بچ جائیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کو تو معلوم ہے نا کہ آپ نے قرض لیا ہوا ہے اور آپ انکار کر رہے ہیں۔ آپ چاہے جتنی قسم کھائیں، سامنے والے کو آپ کو نہیں دینا پڑ رہا ہے کیونکہ اس کے پاس ثبوت نہیں ہے، لیکن یہ ثبوت تو دنیا کے لیے ہے نا۔ اللہ تعالیٰ کو تو سب کچھ علم ہے کہ آپ نے لیا ہے کہ نہیں۔ تو اگر آپ نے لیا ہے اور ثبوت نہ ہونے کی بنیاد پر آپ نہیں دے رہے ہیں تو اللہ رب العالمین کو پتا ہے کہ آپ نے قرض لیا ہے، یہ ادائیگی آپ کو آخرت میں کرنی ہوگی، اگر دنیا میں آپ نہیں کر رہے ہیں تو میں نے دونوں آدمیوں کا حکم بتایا۔ جو قرض دینے والا ہے، قرض اس کو دنیاوی اعتبار سے، قضا کے اعتبار سے اسی وقت ملے گا جب ثبوت ہوگا۔ اگر ثبوت نہیں ہے تو دنیا میں کسی بھی محکمہ میں آپ جائیں گے، کسی بھی قاضی کے سامنے، تو آپ کے حق میں فیصلہ نہیں دے گا، کیونکہ آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے اور قاضی کے پاس علم غیب نہیں ہے۔ یہ اس کی بات ہوئی جس نے قرض دیا ہے، اور جس نے قرض لیا ہے اس کو چاہیے کہ چاہے ثبوت ہو یا نہ ہو، اگر اس نے قرض لیا ہے تو قرض واپس کرے، اگر واپس نہیں کر رہا ہے تو اسے آخرت میں واپس کرنا ہوگا نیکیوں کی شکل میں۔ جی، بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ خیرن۔ شیخ ثبوت کا یہ ہے کہ مطلب گاؤں کے سارے لوگوں کو پتا ہے کہ اس شخص نے ان سے قرض لیا ہے، لیکن وہ سارے لوگ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، اپنے مالی نقصان کی ڈر کی وجہ سے وہ پولیس سے بتا نہیں رہے، کیونکہ پولیس یہاں پر آئی تھی انکوائری کے لیے، لوگوں سے پوچھا تھا کہ بھی بتاؤ اس نے قرض لیا تھا، کچھ لوگوں نے بتا دیا تھا کہ قرض لیا تھا، کچھ لوگ جو ہے وہ خاموش رہے تھے ڈر کی وجہ سے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ دیکھیے شیخ بھائی، ہم یہاں پر فتویٰ دے رہے ہیں، ہے نا، ایک ہوتا ہے فتویٰ، ایک ہوتا ہے قضا۔ فتویٰ کا مطلب میں آپ کو شرعی حکم بتا دوں گا، میرے پاس ایسا کوئی پاور نہیں ہے کہ میں اس حکم کی تنفیذ کر پاؤں، میرے پاس وہ پاور نہیں ہے، کیونکہ میں فتویٰ دے رہا ہوں، میں قضا فیصلہ نہیں کر رہا ہوں۔ قضا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قاضی کے پاس پاور ہوتا ہے، وہ شریعت کا حکم بھی بتائے گا اور ڈنڈے کے زور پر اس کو نافذ بھی کرے گا۔ تو یہاں پر میں آپ کو حکم بتا سکتا ہوں، میں اس سے دلوا نہیں سکتا ہوں۔ اب اگر گاؤں کے کچھ لوگوں کو اس بات کا علم ہے کہ اس نے قرض دیا ہے، اس نے قرض لیا ہے، تو ان کے اوپر واجب ہے کہ وہ گواہی دیں۔ اگر وہ گواہی چھپا رہے ہیں تو گنہگار ہیں۔ اگر ان کے پاس علم ہے کہ اس نے قرض لیا ہے اور اس نے دیا ہے تو یہ گواہی چھپائی نہیں جانی چاہیے۔ جن کے پاس علم ہے انہیں گواہی دینی چاہیے، اگر وہ گواہی نہیں دے رہے ہیں تو وہ بھی گنہگار ہیں۔ جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ شیخ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے بعد اگلے گیسٹ سہیل، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں۔ جی سہیل، جلدی سے اپنا سوال۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صرف میرا سوال تیمم سے تعلق تھا کہ جی جو گاؤں کی مٹی ہوتی ہے اس میں بارش کے بعد ریت کی طرح ہو جاتی ہے، تو ریت پہ تیمم کرنا جائز ہے کہ نہیں؟ تیمم کے بارے میں قرآن کریم کی جو آیت ہے فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، کس چیز سے تیمم کرو؟ سعید سے۔ سعید کا لفظ آیا ہے کہ سعید سے تیمم کرو جب وہ سعید پاک ہو، نجس نہ ہو۔ اب یہاں پر جو چیز سب سے زیادہ اہم ہے جاننے کی، جس میں آپ کے سوال کا جواب چھپا ہوا ہے، وہ یہ ہے کہ سعید کا معنی کیا ہوتا ہے، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے سعید سے تیمم کرو۔ سعید کا معنی ہوتا ہے عربی زبان میں کل ما صعد علی الارض، زمین کے اوپر جو کچھ بھی چیز ہوتی ہے اس کو سعید کہا جاتا ہے۔
کئی سارے لوگوں کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے کہ تیمم کے لیے مٹی کا ہونا ضروری ہے. تیمم کے لیے مٹی کی قید ضروری نہیں ہے. تیمم ہر اس چیز سے کرنا جائز ہے جس کا تعلق زمین کے جنس سے ہے, جس کا تعلق زمین کے جنس سے ہے. اور زمین کے جنس سے مٹی بھی ہے, ریت بھی ہے, پتھر بھی ہے. تو ہر وہ چیز جس کا تعلق زمین سے, زمین کے جنس سے, اس سے تیمم کرنا جائز ہے. تو ریت کو بھی سعید ہی کہا جاتا ہے, لہٰذا ریت کے اوپر بھی تیمم کرنا جائز ہے. جی سہیل بھائی. جی سے ایک اور سوال تھا میرا کہ جیسے ہم نا سفر میں رہتے ہیں ہمیشہ, ہمارا فیلڈ ورکنگ کام رہتا ہے, تو ہم سفر میں ہمیشہ رہتے ہیں, تو موبائل میں ہمارا ایپ میں اذان ہوتا ہے, ہر ٹائم کا اذان ہوتا ہے. تو کیا اگر ہم اکیلے کسی جنگل ونگل میں ہوں تو وہاں پہ اذان دیکھ کے نماز پڑھنا ضروری ہے کہ وہ موبائل کے اذان سے ہو جائے؟ دیکھیے, نماز کا تعلق وقت سے ہے. نماز کا تعلق آپ کے موبائل سے, آپ کی گھڑی سے نہیں ہے. کسی نماز کا وقت اس وقت شروع ہوتا ہے جو شریعت نے علامتیں بتائی ہیں. جیسے مغرب کا وقت ہے, جب سورج غروب ہوگا تو مغرب کی نماز آپ کے لیے پڑھنا جائز ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ آپ کی گھڑی خراب ہو گئی اور اذان نہیں دے رہی ہے تو آپ مغرب کی نماز نہیں پڑھنی ہے. تو نماز کا تعلق اصل وقت سے ہے, اور وقت کو شریعت نے کچھ علامتوں سے جوڑا ہے. آپ کو اگر وہ علامتیں پتہ ہیں اور وہ علامتیں ظاہر ہو جائیں, اس کا مطلب وہ وقت داخل ہو گیا. تو آپ اگر کہیں باہر ہیں تو اصل علامت وہ ہے جو شریعت نے بتایا ہے. جیسے ظہر کی علامت, ظہر کا وقت داخل ہونے کی علامت یہ ہے کہ زوال ہو جائے. عصر کا یہ ہے کہ ہر چیز کا جو ہے سایہ اس کے اصلی سایہ کے علاوہ ایک مثل ہو جائے. اس طرح فجر کی علامت ہے کہ طلوع فجر ہو جائے, صبح صادق طلوع ہو جائے. تو اس کی علامتیں ہیں, اس کا تعلق گھڑی سے نہیں ہے. گھڑی سے اس کا تعلق اتنا سا ہے کہ ہم نے گھڑی میں سیٹ کر رکھا ہے کہ آج کل فلاں علاقے میں زوال اتنے بجے ہوتا ہے. اب آپ کو سورج دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, پہلے سے آپ کو پتا ہے کہ زوال اتنے بجے ہوتا ہے. اب آپ گھڑی دیکھ کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں کیونکہ آپ کو پتا ہے. تو اگر آپ کی گھڑی خراب ہو جائے تو ایسا نہیں ہے کہ گھڑی خراب ہو گئی تو اب آپ نماز نہیں پڑھیں گے, یا آپ جو ہے گھڑی کے بجنے کا انتظار کریں گے. اصل اس کا تعلق, نماز کے اوقات کا تعلق کچھ ظاہری علامات سے ہیں, وہ علامات دیکھ کر کے آپ نماز پڑھیں گے. جی سہیل بھائی. جی سر, جزاک اللہ خیر. بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ شاہنواز صدیق کو ایڈ کر رہا ہوں. شاہنواز صاحب, آپ اپنا سوال کر سکتے ہیں. السلام علیکم یا سیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے میت کو دفن کرنے کے بعد کیا کوئی اسلامی اصول ہے, جیسے میت کو دفن کرنے کے بعد, جی میت کو دفن کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ اس میت کے لیے دعا کیجئے, اس میت کے لیے ثابت قدمی کی دعا کیجئے. فَإِنَّهُ الْآنَ يُسْأَلُ, جب آپ دفن کر کے فارغ ہو جاتے ہیں, واپس جانے لگتے ہیں, تو اس وقت فرشتے آتے ہیں اور سوال جواب ہوتا ہے قبر میں. تو اس وقت میت کے لیے دعا کیجئے ثابت قدمی کی. یہ چیز ثابت ہے. یہ دعا اجتماعی کر سکتے ہیں یا اکیلے کر سکتے ہیں؟ نہیں, اجتماعی بالکل نہیں کر سکتے ہیں. اجتماعی دعا ایک خاص کیفیت ہے جس کے لیے دلیل کی ضرورت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجتماعی دعا کے لیے نہیں کہا, دعا کرنے کے لیے کہا. ہر شخص اپنی اپنی دعا کرے گا. جی شاہنواز صاحب, ٹھیک ہے. آواز بارک اللہ فیکم. شاہ رخ شیخ, اپنا سوال کریں جلدی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ ارشد, میرا ذرا دو بڑے سوال تھے. میں شیخ نسیم حفظ اللہ کا نمبر تو نہیں لینا چاہوں گا, مگر میں وہ آپ کو i+TV اس پہ ہیلپ لائن نمبر پہ بھیج دوں گا, تو آپ اس سے جواب لے کر بھیج دیجیے گے شیخ مجھے. جی بالکل انشاءاللہ, بالکل انشاءاللہ. تو شیخ ایک سوال پوچھ لیتا ہوں یہاں پہ
शेख मेरा सवाल ये था कि जैसे शेख जमात की नमाज में कुछ भाई लोग ऐसे रहते कि वो खांसते या छींकते या डेकार लेते या उन्हें जमाई लेते शेख, तो वो कुछ भी मतलब जरा आदाब से नहीं लेते या ऐसा हाथ भी नहीं रखते शेख, जो मतलब आसपास लोगों को ऐसा तकलीफ होती है उसका ख्याल भी नहीं रखते, और शेख ऐसा सामने फोन रख देते, वो फ्लैश भी होते रहता है तो वो बंद नहीं करते, या कॉल बजता है तो बंद नहीं करते, जिससे नमाज में खलल पैदा होती। तो शेख ऐसे लोगों को कैसे रहनुमाई किया जाए? जज़ाकुमुल्लाह खैरन। देखिए, नमाज में कुछ चीजें तो ऐसी होती हैं जो आपके इख्तियार में नहीं है, लेकिन कुछ चीजें आपके इख्तियार में होती है। जैसे नमाज में खांसी आ जाना, नमाज में छींक आ जाना, या नमाज में किसी को जमाई आ जाना, ये चीजें आपके इख्तियार में नहीं हैं। तो अगर किसी को नमाज में खांसी आ गई, या मान लीजिए इन दिनों थोड़ा सा उसकी तबीयत खराब चल रही है, उसको कई बार खांसी आ गई, जाहिर है खांसी से कई लोग डिस्टर्ब होंगे, लेकिन उनको अंगेज करना पड़ेगा क्योंकि खांसी उसके इख्तियार में नहीं है। किसी को अचानक नमाज में छींक आने लगी, 10-12 बार छींक आई, अब उसके इख्तियार में तो नहीं है छींक आना, छींक को नहीं रोक सकता वो, तो यहां पर ये नहीं कहा जाएगा कि वो कुछ गलत कर रहा है, वो क्यों छींक रहा है या क्यों खांस रहा है, उसको जमाई क्यों आ गई। हाँ, जो उसके आदाब हैं उन आदाब का वो ख्याल रखे। जमाई अगर आ रही है तो मुंह पर वो हाथ रखे, और अगर उसको छींक आ रही है तो कोशिश करे, नमाज में जब है तो कोशिश करे कि रोके, लेकिन एक हद तक वो कोशिश कर सकता है, उसके बाद वो कोशिश नहीं कर सकता है जी। और इसका हुक्म हदीस में भी दिया गया है, पहले वो कोशिश करे, अगर नहीं रुक रही है छींक उसकी, तो फिर उस पर उसका कंट्रोल नहीं है, उस पर कोई गुनाह नहीं है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो आपके इख्तियार में है, जैसे आप नमाज पढ़ने गए, अब मोबाइल को साइलेंट मोड पर करना ये आपके इख्तियार में है, लेकिन उसके बावजूद भी आप रोजाना यही गलती कर रहे हैं, मोबाइल को जो है आप खुला छोड़ दे रहे हैं, और नमाज में फोन आ रहा है आपका और मोबाइल बज रहा है। मान लीजिए, पहली बात तो आपको पहले बंद करना चाहिए, अगर गलती से छूट गया और आप नहीं बंद कर सके, जब नमाज में फोन आने लगे फौरन आपकी जिम्मेदारी है, आप अगर जेब में मोबाइल रखे हैं तो जेब में से मोबाइल निकालिए, फोन कट कीजिए, उसी वक्त उसको साइलेंट कीजिए, और ये सब काम करने के लिए आपको थोड़ी हरकत करनी होगी। लेकिन मैंने बार बार ये उसूल बताया है कि नमाज में ऐसी हरकत करना जो नमाज की मसलहत के लिए हो, ये हरकत करना जायज है, बल्कि बसा औकात ये वाजिब हो जाती है। अगर इसका ताल्लुक दूसरों की नमाजों से है तो ये चीज वाजिब भी हो जाती है। तो आप मोबाइल को साइलेंट कीजिए नमाज के अंदर ही। अगर मोबाइल आप जमीन पर रखे हुए हैं, घंटी बजने लगी, तो आप इंतजार मत करें कि जब मैं सजदे में जाऊंगा तब उसको उठाऊंगा और साइलेंट करूंगा, उसी वक्त आप झुक करके मोबाइल उठाइए और उसको साइलेंट कीजिए, बंद कीजिए, ताकि दूसरे लोगों को डिस्टर्ब ना हो। ये आपके ऊपर वाजिब है। ये गलती कई सारे लोग करते हैं, पूरी नमाज में उनका फोन आता रहेगा, अभी पहली रकात शुरू हुई है, फोन आना शुरू हुआ, अब वो 4 रकात तक उनका फोन आता ही रहेगा। और माशाअल्लाह सही बात है, कुछ फोन करने वाले भी ऐसे होते हैं कि जब तक फोन उठ नहीं जाएगा, चाहे उनको 50 बार करना पड़े, वो फोन करते रहेंगे। जबकि फोन करने के भी कुछ आदाब होते हैं। भाई, आप किसी के घर जाते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर 3 बार आपने इजाजत मांगा और इजाजत नहीं मिली तो आप वापस चले जाइए, चौथी बार दरवाजा मत खटखटाइए। तो 3 बार में तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस चले जाने के लिए कहा है, और आप 10 बार फोन कर रहे हैं। आपसे वो शख्स दूर बैठा हुआ है, आपको क्या पता किस पोजीशन में है वो। तो इसलिए अच्छा तरीका यह है कि आपने किसी को एक बार फोन किया, उसने नहीं रिसीव किया, आप दोबारा फोन मत कीजिए। हाँ, अगर मतलब कोई ऐसी परेशानी है आपको कि कोई चारा ही नहीं है, तब तो कीजिए। लेकिन आपको कोई मामूली छोटी सी और आम सी बात करने के लिए आप उसको 10-10, 20-20 कॉल कर रहे हैं कंटिन्यू, तो हो सकता है वो नमाज में हो सकता है बाथरूम में हो सकता है कहीं मशगूल हो, किसी ऐसी पोजीशन में हो जवाब नहीं दे सकता है। तो बहरहाल ये फोन करने वालों को भी ध्यान रखना चाहिए। और अगर इस तरह का फोन आपको नमाज में आने लगे तो आप वहीं पर फौरन अपना मोबाइल निकाल के या जमीन से उठा करके अपने मोबाइल को फौरन साइलेंट पर कीजिए या बंद कीजिए, जो भी उसका कुछ इंतजाम कीजिए ताकि दूसरे लोगों को डिस्टर्ब ना हो। और अगर ऐसा आप नहीं करते हैं, दूसरों को डिस्टर्ब करते हैं, तो इस बात का कभी इम्कान है कि दूसरों को तकलीफ देने की वजह से आप गुनहगार हो सकते हैं, क्योंकि तमाम लोगों की नमाज आप डिस्टर्ब कर रहे हैं। जी जी शेख, मैं इसमें
ہم تو جانتے ہیں شیخ وہ فطرتی چیزیں ہم نہیں روک سکتے، مگر شیخ کچھ لوگ کیا کھانا کھا کے آتے ڈیکار لیتے شیخ، ہاتھ بھی نہیں رکھتے، اسمیل آتی ہے، اور چھینک بھی جو رہتی ہے شیخ ہماری، اس سے کچھ اعضاء ہمارے اندر سے بھی وہ بہت چھوٹے چھوٹے ذرات نکلتے جب ہم چھینک مارتے، ناک سے بھی اور منہ سے بھی. تو شیخ اس کے لیے تھوڑا تو ہاتھ رکھ لے کہ رک تو جائے، آس ہاں پاس تو والوں کو میں تکلیف نہ ہو. وہ کہا شیخ نے نا دیکھیے کہ آداب کا خیال رکھنا چاہیے جی اسٹارٹنگ جی ہی شیخ میں. وہی کیونکہ شیخ کو بہت تکلیف ہے، عجیب لگتا ہے. ٹھیک ہے صحیح شیخ، بات ہے، السلام صحیح بات علیکم، جزاکم اللہ خیر. ہے. بہت شکریہ شاہ رخ بھائی، جزاک اللہ خیرن. مستفیض عالم، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. عدنان خان اس کے بعد تیار رہیں گے. مستفیض عالم جلدی سے انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں، وقت کم ہے ہمارے پاس. جی مستفیض بھائی معذرت، آپ نہیں پوچھ پا رہے ہیں، جلدی سے آواز نہیں آ رہی آپ کی. انمیوٹ ہیں آپ. ٹھیک ہے معذرت. عدنان خان جلدی سے اپنا سوال کریں بھائی، انمیوٹ کر کے. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی میرا ایک سوال تھا، مطلب ایک جی مطلب میرا ایک دوست اسلام چھوڑ چکا ہے اور میں اسے کنونس کرنے میں لگا ہوا کہ اسلام ہے، کہ اسلام سچ ہے، اور میں خود اسلام پر ایمان لایا ہوا ہوں. تو میرا ایک سوال تھا کہ قرآن کی ایک آیت ہے جو کہتی ہے اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما، کیا کافروں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین ملے ہوئے تھے. یہ لوگ بولتے ہیں کہ اس کو بگ بینگ سے کئی مرتبہ جوڑا جاتا ہے، اور کیا ہوتا ہے کہ مطلب یہ لوگ بولتے ہیں کہ ایجپشین میتھولوجی سے کاپی کیا ہوا ہے قرآن میں. تو مطلب رتقن کا مطلب ادھر رتقن کا مطلب کیا ہے؟ جی شیخ. ہاں تھوڑا سا آپ واضح کیجیے سے، ہاں تاکہ وہ سوال یہ بچے ہے پوچھیں. شیخ بھائی کا کہ قرآن کی آیت ہے نا اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما وجعلنا من الماء کل شیء حی افلا یؤمنون. میں بتا دیتا ہوں کہ کس سورت کی ہے شیخ، ایک منٹ. جی ہاں سورہ کھل گئی. انبیاء آیت نمبر سورہ انبیاء آیت نمبر 30. سورہ انبیاء آیت نمبر دیکھیے 30 میں. ہاں جی بالکل، ہاں وہ آیت مل گئی مجھے. دیکھیے میں تفسیر سعدی سے پڑھ رہا ہوں، اور تفسیر سعدی بہت ہی بہترین اور مختصر تفسیر ہے، اور میں اس کا معنی بتا رہا ہوں اس آیت کا آپ کو تفسیر سعدی کی روشنی میں. تفسیر میں کہتے ہیں شیخ سعدی رحمہ اللہ کہ اولم ينظر هؤلاء الذين كفروا بربهم وجحدوا الاخلاص له في العبوديه ما يدلهم دلاله مشاهده على ان الرب انه الرب المحمود الكريم المعبود، فيشاهدون السماء والارض فيجدونهما رتقا هذه ليس فيها سحاب ولا مطر وهذه حامدة ميتة لا نبات فيها. کہہ رہے ہیں کہ یہ کفار کیا اس بات کو نہیں دیکھتے ہیں کہ یہ جو آسمان اور زمین ہے یہ رتق تھے. آسمان کا رتق ہونے کا مطلب اس کے اندر پانی نہیں تھا، زمین کے رتق ہونے کا مطلب اس کے اندر پیڑ پودے گھاس پھوس نہیں تھے. ففتقناہما، اللہ رب العالمین نے آسمان کے اندر پانی پیدا کیا اور زمین کے اندر نباتات پیدا کیا. ففتقناهما أي السماء بالمطر والأرض بالنبات. أليس الذي أوجد في السماء السحاب بعد أن كان الجو صافيا لا قزعة فيه وأودع فيه الماء الغزير ثم ساقه إلى بلد ميت قد اغبرت أرجاؤه وقهت عنه ماؤه فأمطره فيها فاهتزت وتحركت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج مختلف الأنواع متعددة المنافع. رتق کا معنی ہے آسمان کے رتق ہونے کا معنی اس کے اندر کوئی پانی نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے، ہم دیکھتے ہیں کئی دفعہ کچھ بھی نہیں ہے آسمان میں، اچانک بدلی آئی، بارش شروع ہو گئی. اسی طرح زمین کو ہم دیکھتے ہیں سوکھی ہوئی زمین ہے، اللہ رب العالمین بارش نازل کرنے کے بعد اس زمین سے نباتات اگاتا ہے. تو یہ اس آیت کا معنی ہے. جی بھائی سمجھ میں آیا آپ ٹھیک ہے کے؟ بھائی، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سمجھ میں آیا کہ نہیں آپ کے عدنان بھائی؟ ہاں بھائی آ گیا سمجھ میں. ٹھیک، جزاک اللہ خیرن. مستفیض عالم آپ کو دوبارہ میں نے ایڈ کیا ہے، آواز آ رہی ہے تو جلدی سے انمیوٹ کریں اور اپنا سوال پوچھیں. جی آپ انمیوٹ ہیں. ٹھیک ہے شاید نیٹ ورک پرابلم ہے ان کا. فاطمہ
जी सिस्टर फातिमा जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये है कि क्या नमाज के बाद, जैसा तो मुस्तहब नहीं है, लेकिन अगर कोई शख्स नमाज के बाद खुशूसी वाली यानी पूरी डिटेल के साथ अल्लाह ताला से अपनी बात मांगना चाहे, नहीं समझ में आ रहा है, आवाज में बहुत डिस्टरबेंस है आपके, कुछ नहीं समझ में आ रहा है क्या बोल रहे हैं आप। कोशिश कर रहा था समझने की लेकिन नहीं समझ पा रहा हूँ क्या बोल रहा है। और समीर, जी समीर। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी शेख, आवाज आ रही है? हाँ हाँ आ रही है, बोलिए। आवाज आ रही है? आवाज जी हाँ हाँ आ रही है, मेरा बोलिए ना। सवाल ये है जी, मेरा एक दोस्त है, उसे मतलब 4 बच्चे हैं जी। तो शेख उसे मतलब 2 बीवियां है, तो एक जो औलाद है, मतलब एक जो उसकी बीवी है, मतलब वो बीवी नहीं है, मतलब वो नाजायज औलाद है जिना की। और उससे शेख जो दूसरी बीवी से 3 जायज औलाद है। तो वो ये कहते हैं कि वो जो पहला बेटा है, वो मेरा दोस्त कहता है कि उसको भी विरासत में हिस्सा में मतलब अभी जिंदगी में दे देता हूँ। तो मैंने उससे कहा कि ये नाजायज औलाद को हम विरासत में हिस्सा नहीं दे सकते। हमने मतलब एक जगह सुना था, तो क्या ये सही बात है या सिर्फ गलत बात है? आपका दोस्त कैसे है वो? जी शेख, मतलब एक ऐसा आदमी है जो किसी औरत से ऐसा गलत ताल्लुक कायम किया हुआ है जो उसकी बीवी नहीं है, और उससे बाकायदा बच्चा भी हो रहा है। आप कह रहे हैं मेरा दोस्त है वो? मतलब शेख ये सब पुरानी बातें हो गई है। हाँ पुरानी बातें। देखिए, जो बच्चा जिना से पैदा होता है वो उस आदमी जानी की तरफ मंसूब नहीं होगा, वो उसका लड़का नहीं है। किसी एक हुक्म में भी वो जानी की तरफ मंसूब नहीं होगा। वलदुज ज़िना जानी की तरफ मंसूब नहीं होगा, उसका लड़का नहीं है। ना तो उसका नाम अपने नाम के साथ लगा सकता है, ना वो उससे मीरास पाएगा। किसी भी हुक्म में वो लड़के के हुक्म में नहीं होगा, किसी भी मसले में। जी ठीक है। सवाल से क्या कर सकता हूँ जी? एक दूसरा सवाल था, क्या कर सकता हूँ? नहीं, वक्त असल में हमारा ख़त्म हो गया है, इंशाल्लाह अगली स्ट्रीम में कर लीजिए। जी जी, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। बारकल्लाह। बहुत शुक्रिया शेख वक्त देने के लिए। चूँकि वक्त हमारा ख़त्म हो गया है तो यहीं पर आज की स्ट्रीम को ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह अगली स्ट्रीम में मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसके बाद मैं अपने तमाम भाई और बहनों का शुक्रगुजार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग जुड़े रहे, सवालात किए। उम्मीद करते हैं आपको तशफ़ी जवाबात मिले होंगे। आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।